हेलो अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल गफ्फार अपने यूट्यूब चैनल पे आप सबको खुश आमदेद कहता है। और डिपार्टमेंट क्रिकेट का क्या दी एंड हो गया है पाकिस्तान डोमेस्टिक क्रिकेट में। और मोहम्मद हफीज़, अजहर अली और मिसबाह उल हक से पीसीबी क्या नाराज़ है और क्या इनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हो सकती है। इसके अलावा वज़ीर इमरान खान साहब जो कि पीसीबी के पैटर्न इन चीफ़ भी हैं, बहुत अहम मुलाकातें जो उनकी हुई चेयरमैन पीसीबी एहसान मानी, चीफ़ एग्जीक्यूटिव वसीम खान, इसके साथ साथ हफीज़, मिसबाह और फिर उसके अंदर अजहर अली मौजूद थे। क्या ख़ास बातें हुई, वसीम अकरम मौजूद थे, ये आज की एपिसोड में मैं आपको अंदर की कहानी बताऊंगा। पहले तो आप समझ लीजिए कि मुलाकात हुई क्यों। जनाब, ये बेसिकली चेयरमैन पीसीबी, चीफ एग्जेक्टिव या क्रिकेटर्स की बाकायदा मुलाकात प्लान नहीं थी। ये पीटीवी की जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ साइनिंग डील थी, जो कि ब्रॉडकास्टिंग का मुआहदा है, जिसमें और बहुत सारी चीज़ें जो इंशाल्लाह मैं आपको अभी बताऊंगा। ये उस सिलसिले में चूँकि बड़ी तकरीब का इनेकाद था, तो इस मौके पर चेयरमैन पीसीबी और चीफ एग्जेक्टिव वसीम खान का होना तो बनता ही था। तो एक तो ये पहलू है। सेकंड ये है कि मोहम्मद हफीज़ ने अप्रोच किया प्राइम मिनिस्टर हाउस में, और उन्होंने दरख्वास्त की कि वो वज़ीर आज़म से मिलना चाहते हैं। और बड़ी ही एक अजीब व गरीब सूरत हाल पैदा हो गई उस वक्त, जब इस मीटिंग से पहले जब ये सब बैठे वहाँ पर पीसीबी के दोनों बड़े, यानी कि चेयरमैन पीसीबी एहसान मानी और चीफ एग्जेक्टिव वसीम खान, और उसके साथ बैठे वसीम अकरम, फिर बैठे हफीज़, इसके अलावा मौजूद थे जनाब मिसबाह उल हक और फिर अजहर अली भी। और वहाँ पर जनाब तकरीबन 20 से 25 मिनट का जो वक्त था, वहाँ चंद मिनट मिले सबको, जिसमें हफीज़ ने सबसे पहले ये मुद्दा उठाया वज़ीर आज़म के सामने कि चेयरमैन पीसीबी के सामने, चूँकि अब ये बात की, अब अंदाज़ा लगा लीजिए कि जो प्लेयर्स जो गो के अभी नहीं हैं मोहम्मद हफीज़ सेंटर कॉन्ट्रैक्ट में, लेकिन जो कि पाकिस्तान टीम से खेलते हैं, तो कोड ऑफ कंडक्ट उन पर भी अप्लाई होता है। सो बड़ी अजीब सूरत हाल पैदा हुई जब खान साहब के सामने, वज़ीर इमरान खान साहब के सामने मोहम्मद हफीज़ ने डिपार्टमेंट क्रिकेट के ख़िलाफ़ जो है वो दलाइल दिए कि बंद करने के ख़िलाफ़, कि इसको जारी रखना चाहिए, प्लेयर्स काफ़ी परेशान हैं। और चेयरमैन पीसीबी इसी सूरत हाल में वहीं बैठे हुए सोच रहे हैं कि ये क्या हो रहा है। और फिर जैसे ही गुफ्तगू ख़त्म हुई हफीज़ की, तो मिसबाह उल हक ने बात की। मिसबाह उल हक की बात ख़त्म हुई, उन्होंने भी मोहम्मद हफीज़ की तायीद की, अपने पॉइंट सेट किए, वज़ीर आज़म सुनते रहे। उसके बाद फिर अजहर अली की बारी आई, जिन्हें वो टेस्ट कप्तान हैं, आप उनकी पर्सनैलिटी से वाकिफ़ हैं, कम गो हैं, ज़्यादा आज तक कंट्रोवर्सी में नहीं रहे, आउटस्पोकन नहीं हैं, मीडिया में इंटरव्यूज़ नहीं देते हैं, तो चंद बातें उन्होंने भी की और एक तरह से मिसबाह और हफीज़ को ही सपोर्ट किया। अब जब ये सूरत हाल पैदा हुई, तो इससे पहले कि वज़ीर आज़म कुछ कहते, यहाँ पर चेयरमैन पीसीबी एहसान मानी ने फ़ौरन जो है वो बीच में बात की। उन्होंने कहा कि वज़ीर साहब, हमारी डोमेस्टिक क्रिकेट की जो रीवैम्प है वो कंप्लीट है। एक सीज़न होने के बाद अब तमाम तर तैयारियां हैं हमारे सेकंड सीज़न की, जो कि 30 सितंबर से शुरू हो रहा है नेशनल T20 से। उसके बाद फिर अक्टूबर में कायद-ए-आज़म ट्रॉफ़ी है, SOPs तमाम तैयार हो रही हैं और हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्रिकेटर्स को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और हम इस चीज़ की पूरी गारंटी देते हैं कि ये चीज़ें और बेहतर होंगी। हमने इसी तरह इस बार पेमेंट भी बढ़ाई है खिलाड़ियों की। तो वज़ीर आज़म से जब उनकी बात सुन ली, तो वहाँ क्रिकेटर्स को उन्होंने सिर्फ ये बताया कि देखें, क्रिकेट बोर्ड जिम्मेदारी उठाने को तैयार है, उन्होंने एक प्लान बना लिया है। और साथ ही उन्होंने दोबारा से वो बात जो उन्होंने बाद में पीटीवी की साइनिंग सेरेमनी में भी बताई, ओपनली आकर, जो कि इस पर तमाम मीडिया पे वज़ीर आज़म साहब का वो एक इंटरव्यू चल रहा है, जहाँ उन्होंने कहा कि क्वालिटी क्रिकेट और इंफ्रास्ट्रक्चर होते हुए, और जिस तरह का एक रीजनल क्रिकेट का ढांचा होता है, कम्पेटिटिव क्रिकेट का, कम खिलाड़ी और हाई क्वालिटी का, उसके बगैर पाकिस्तान की क्रिकेट में वो क्वालिटी नहीं आ सकती। पैसा जो है वो वक्त के साथ और आ जाएगा, लेकिन अगर हम जीतना चाहते हैं, अगर हम ऑस्ट्रेलिया की तरह दुनिया की नंबर 1 टीम बनना चाहते हैं, तो हमें इस फेज़ से गुजरना होगा। और रिफॉर्म्स जो है वो हमेशा टफ़ होती हैं, जब आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ें बेहतर होंगी तो ये तमाम मसले मसाइल दूर हो जाएंगे। हैरानकुन तौर पे वहाँ वसीम अकरम भी मौजूद थे, और उन्होंने ज़्यादा बात नहीं की इस पूरे मौजू में, और बड़े क्लोज समझे जाते हैं। इस पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में भी उनकी बड़ी वैल्यू है, क्रिकेट कमेटी के अंदर मौजूद हैं, अमलन बहुत सारी चीज़ों को जैसे लोग बताते हैं कि बहुत ज़्यादा वो उनकी से है इन सारे मामलात में। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो अब इस सूरत हाल के बाद बनी है जनाब, वो ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट बहुत ही नाखुश है। वो कहते हैं ना, रेड फेस वाली सिचुएशन हो गई। चेयरमैन पीसीबी एहसान मानी और उनके साथ वसीम खान भी मौजूद थे कि जब
جس کرکٹ کا وہ 1 سال سے پورا پلان کر رہے ہیں خان صاحب، اس کے لیے 40 سال سے بات کر رہے ہیں. ان کے کرکٹرز جن میں حفیظ نے اس کو لیڈ کیا اور پھر مصباح اور اظہر نے جا کے جوائن کیا، تو وہ جا کر آرگومنٹ کر رہے تھے. اور یہ بڑی دلچسپ اور ایک عجیب و غریب صورتحال تھی، کیونکہ یوزلی پاکستان کرکٹ بورڈ میں کرکٹرز اپنے جو باسز ہیں، چیئرمین ہیں، ان کی بہت زیادہ تابعداری کرتے ہیں. لیکن یہاں آئی تھنک محمد حفیظ کو یہاں پہ تھوڑی سی داد بھی دینی چاہیے کہ انہوں نے ایک بولڈ اسٹیپ اٹھایا جو شاید انہیں بہت بھاری پڑ سکتا ہے. اور جہاں ان کی پرفارمنس پہ ڈپ آیا تو شاید پاکستان کرکٹ بورڈ یہ چیز یاد رکھے، اور یہ پھر ان کے لیے آگے چل کے پرابلم ہوگا، جو مجھے پتہ چلا ہے. اور انگلینڈ کے ٹور میں بھی یہی صورتحال تھی، لیکن وہ پرفارمنس اچھی کر کے آئے، ورنہ جو موجودہ جو ان کی رپورٹ تھی کووڈ-19 والی صورتحال کے اوپر، آپ کو یاد ان کا ٹویٹ آیا تھا، وہ بھی پی سی بی کو پسند نہیں آیا تھا. اب ٹھیک کون ہے غلط کون ہے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن میں آپ کو صورتحال بتا رہا ہوں جو اس وقت پی سی بی نے فیس کی. اور شاید اگر یہ کسی اور قسم کی کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہوتی، سینٹرل کانٹریکٹ کی بریچ ہوتی، تو شوکاز نوٹس بہت ایزیلی دیے جا سکتے تھے. لیکن معاملہ کیا ہے جناب، سابق کپتان عمران خان، سب سے بڑے نام، وزیر اعظم ہیں، بورڈ کے پیٹرن ان چیف ہیں، کس طرح پی سی بی جو ہے وہ اپنے پیٹرن سے ہی ملاقات پر کسی کو جو ہے وہ پینالائز کر سکتا ہے؟ تو جناب ایسا تو خیر کچھ نہیں ہونے جا رہا. ناراضگی بہت ہے ان کی تینوں کرکٹرز سے، ایون مصباح سے اور اظہر سے تو بہت ہی ناراض ہیں کہ ان کو ہیڈ کوچ اور کپتان بنایا اور وہ وہاں پہنچ گئے، جبکہ وہ اس ملاقات میں نہیں ہونے تھے. اظہر علی اور مصباح جو ہے وہ حفیظ کے کہنے پر ان کے ہی پش کرنے پر آئے. تو بہرحال وزیر اعظم صاحب نے ڈپارٹمنٹ کرکٹ کے حوالے سے تو آج کہتے ہیں نا فل سٹاپ لگا دیا ہے. اب کوئی چانس نہیں ہے خان صاحب اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے دور میں کہ اب ڈپارٹمنٹ کا کچھ ہو سکے. اور شاید ہمیں بری خبریں سننے کو ملیں گی آنے والے دنوں میں، یا شاید کل سے ہی، کیونکہ آلریڈی بہت سارے ڈپارٹمنٹ یا تو بند ہو رہے ہیں یا ان کے ٹرانسفر کر دیے جا رہے ہیں کھلاڑیوں کے، یا کچھ ایسی صورتحال پیدا ہوگی کہ شاید بہت سارے کھلاڑی خود جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ چھوڑ کے کوئی اور کام اپنے لیے ڈھونڈنا شروع کر دیں یا نوکری ڈھونڈنا شروع کر دیں. تو جناب یہ تھی پوری صورتحال، اور پی سی بی کے جو بڑے ہیں وہ نہ چاہتے ہوئے بھی جو ہے وہ اب مجبور ہیں، اس لیے وہ کوئی اسٹیپ نہیں لیں گے. اس کے علاوہ وزیر اعظم صاحب نے انگلینڈ ٹور کے حوالے سے بات کی، اور انہوں نے یہ بات کی اس میٹنگ کے ممبران میں جو موجود تھے کہ پاکستان ٹیم کی پرفارمنس انگلینڈ میں جو ہے وہ کئی جگہوں پہ ٹھیک رہی، اسپیشلی T20 میں آخر میں اچھا کھیل گئے ہم، سیریز برابر کی. یہ جو جیتا ہوا ٹیسٹ آ رہے اس پہ خان صاحب بڑے ڈس اپوائنٹ تھے. انہوں نے کہا کہ وہ میچ ہمیں جیتنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے اظہر علی کی تعریف بھی کی ہے. ایسا نہیں کہ صرف ان کے اوپر تنقید کی یا ان کی کپتانی پر سوالات اٹھائے، ان کی تعریف بھی کی کہ انہوں نے مشکل حالات میں جو اننگ کھیلی وہ بہت اچھی تھی، اور اچھے اٹیک کے خلاف ایک ایسی اننگ کھیلی جو شاید کسی کیپٹن کے لیے بڑی ایک مثالی اننگ تھی. تو اب انٹرسٹنگ ہوگا کہ اظہر علی پر جو خان صاحب کی تھوڑی بہت تنقید تھی، کیا پاکستان کرکٹ بورڈ اس کو بہت سیریس لیتا ہے؟ مانی صاحب اور وسیم خان کیا اس ملاقات کے بعد کچھ تبدیلیاں لائیں گے؟ یہ وقت بتائے گا. چونکہ سرفراز احمد نے بہرحال، اگر آپ کو یاد ہو تو خان صاحب کا ٹویٹ تھا پاکستان انڈیا میچ کے حوالے سے، اور وہاں انہوں نے وہ اگینسٹ، جو خان صاحب کا ٹویٹ تھا اس کے اگینسٹ ہی کام کیا تھا. سو اس کے بعد سرفراز احمد بڑی مشکل سے پہلے تو تینوں فارمیٹ سے باہر ہوئے، کپتانی سے باہر ہوئے، لیکن پھر اب ان کی واپسی ہوئی ہے، لیکن ایز اے سیکنڈ چوائس وکٹ کیپر تو عملاً وہ پیچھے ہی رہ گئے ہیں. تو کیا اظہر علی کے معاملے پر پاکستان کرکٹ بورڈ خان صاحب کے جملوں پر کتنی جو ہے وہ اہمیت یا ان پر جو ہے وہ اب کارروائی کرے گا یا کیا کرے گا، یہ وقت بتائے گا. چونکہ ابھی بھارت پاکستان کی کوئی ٹیسٹ سیریز نہیں ہے، پاکستان نے نیوزی لینڈ جانا ہے نومبر میں، تو ٹائم بہت ہے، شاید بات آئی گئی بھی ہو جائے. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو کوئی خاص بات نہیں ہوئی سوائے اس کے میں یہ بتاتا چلوں کہ جو پاکستان کرکٹ بورڈ اور پی ٹی وی کے ساتھ جو ان کا معاہدہ ہوا ہے، پھر اس میں جو کیبل پہ بھی جو ٹرانسمیشن جانی ہے، یہ ایک بہت بڑی ڈیل ہو سکتی ہے، اسپیشلی اگر پی ٹی وی پر تمام تر یہ میچز براڈ کاسٹ ہوں، ان کی ریونیو شیئرنگ ہو. پی ٹی وی نے بیسیکلی براڈ کاسٹ خود کرنا ہے، پی سی بی نے، اور پی ٹی وی وہاں پر ان کو آن ایئر کرے گا. اس کی جو ساری پروڈکشن ہے وہ پی سی بی اپنے ہی ریسورسز سے کروائے گا، تھرڈ پارٹی کانٹریکٹ سے. اور اس کے علاوہ جتنی بھی اور چیزیں ہیں جو کیبل پہ جائیں گی وہ بھی پی سی بی جو ہے وہ اس سے آمدنی حاصل کرنا چاہتا ہے. تو یہ ہے تو بہت ایک کہتے ہیں پلانڈ قسم کا اور ایک بڑا ڈفرینٹ قسم کا جو ہے وہ سارا یہ ایک بنا ہے معاملہ. لیکن اب اس سے کیا پاکستان کرکٹ بورڈ کتنا فائدہ اٹھاتا ہے؟ جس طرح بات کی ہے بہت زیادہ $200 ملین کی، تو کیا اتنا کما سکیں گے؟ اور سٹی کرکٹ ایسوسی ایشن کی بات ہو رہی ہے، وہاں پیسہ لگے گا، اسٹرکچر پہ لگے گا.
آئے گا پیسہ تو ضرور لگے گا. PCB بہرحال آگے 3 ورلڈ کپ 3 سال میں آ رہے ہیں تو بہت پیسہ آنے والا ہے, اور یہ براڈ کاسٹ کی ڈیل بھی ایک سونے کی کان جو ہے وہ ثابت ہو سکتی ہے. اگر پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ ہوتی رہے تو پھر پاکستان کے پاس ایک زبردست جو ہے وہ یہ اپرچونٹی ہوگی. اب دیکھتے ہیں کہ PCB اور PTV بہرحال قابل لوگ بیٹھے ہیں. سمیع برنی اچھا کام کر کے ICC میں, اور یقینی طور پر وہ اور وسیم خان بہت اہل ہیں کہ اس چیز کو بہتر طریقے سے ڈرائیو کر سکیں. ڈاکٹر نعمان نیاز جس انداز سے PTV اسپورٹس کو چلا رہے ہیں, یقینی طور پر کرکٹ کے اندر ایک بڑا اس کا چرچا رہتا ہے, بڑی ویلیو ہے ان کے تمام تر پروگرامس کی اور ساری چیزوں کی. تو دیکھتے ہیں کہ اب یہ ڈیل پاکستان کرکٹ کے لیے کتنی زیادہ مفید ثابت ہوتی ہے. آپ میرے پیج کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا. آپ کو تمام اندر کی کہانیاں, ایکسکلوسیو سٹوری, ایکسکلوسیو کنٹینٹ ملتا رہے گا. اور تمام میرے انڈین دوست, کل سے میں IPL کے اوپر اسپیشل جو ہے وہ سارے جو ہے وہ پریویوز کروں گا ٹاپ انڈین جرنلسٹ کے ساتھ, اور انشاءاللہ ایک بھارتی کرکٹر کے ساتھ بھی ایک سیشن ہوگا میرا اس IPL کے حوالے سے. تو آپ بھی ضرور کل سے جو ہے وہ یقینی طور پر میرے پیج کو اور چینل کو انجوائے کریں گے. ضرور آپ سے اب IPL کے اسٹف کے ساتھ آنے والے دنوں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. گڈ بائے.